जनाब कायद, मैं ने भी NA-123 में कागजात नामजदगी दाखिल किए हैं और आपने 1985 में मुझे इस रास्ते पे आपने डाला। इस तरह कि आपने मुझे खुद नहीं कहा, लेकिन 1985 के जब नॉन पार्टी इलेक्शंस आए तो मैं खुद अपने कारोबारी मसरूफियात से वक्त निकाल कर आपकी जो कैंपेन थी उसमें मैंने शिरकत की। खुद आपने मुझे नहीं कहा था, लेकिन चूँकि छोटा भाई हमेशा उसका यही मुकाम होता है कि वो बड़े भाई की खिदमत में हर वक्त मौजूद हो, तो मैं फिर मेरा ख़्याल था कि इलेक्शन के बाद मामला ख़त्म हो जाएगा, मैं वापस कारोबार में आ जाऊंगा। लेकिन कुदरत को मंजूर ऐसा हुआ कि उसी इलेक्शन के नतीजे में अल्लाह ताला ने आपको वज़ीर आला पंजाब मुंतखब करवा दिया। आम तौर पर यह कहावत मशहूर है कि मैं सियासत में नहीं आना चाहता था, मजबूरी आ गया, लेकिन मैं यकीनन उसके बाद फिर चूँकि अल्लाह ताला ने आपको वज़ीर आला पंजाब मुंतखब करवाया, फिर वो जो हल्के में जिनसे वोट मांगे थे उन्होंने मुझे कहा जी मियाँ साहब तो बन गए वज़ीर आला, तो आप हमें टाइम दें। वो 2 घंटे 4 घंटे, बाकी रेस्ट इज़ हिस्ट्री। तो फिर आज तक ये सियासी सफ़र आपकी लीडरशिप में मैंने तय किया। आपने मुझे ट्रेन किया, आपने मुझे मोहब्बत दी, आपने मुझे सपोर्ट दी और ब्लाइंड ट्रस्ट किया मुझ पे। मैं बहुत ख़ताकार इंसान हूँ, बहुत गलतियाँ, मैं पुतला हूँ गलतियों का। अल्लाह ताला से हम सब माफ़ी मांगते हैं और हर वक्त माफ़ी रहम मांगना चाहिए। लेकिन जो मुझे आपने सपोर्ट दी, जो मुझे आपने गाइड किया, उसके बग़ैर पंजाब में मैं कुछ भी नहीं कर सकता था जब तक कि आपकी मुझे सपोर्ट नहीं थी। अल्लाह ताला और ये हकीकत है, ये कोई बात, ये कोई मुलम्माकारी नहीं है, ये कोई मसनूई बात मैं नहीं कर रहा। कभी आपने मुझे किसी हवाले से भी किसी बात से आपने गाइड किया, आपने रोका नहीं, कोई पॉलिटिकल कंसिडरेशन नहीं। तो मेरे लिए ये एक मेरी ज़िंदगी का सरमाया हयात है। मुझे इसके अलावा और कुछ भी नहीं चाहिए। अब मेरी ये अल्लाह ताला को अगर मंजूर हो तो एक ही ख्वाहिश है कि अगर इस इंतखाब में अल्लाह ताला आपको चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनाए तो मेरी दुआ ये है, मेरी अल्लाह ताला से दुआ ये है और दिल की अथाह गहराइयों से कि अगर अल्लाह ताला ने आपको इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म बनाया तो मुझे मुंतखब करवाया अल्लाह ताला ने अपनी बेपाया फजल करम से और आवाम की दुआओं से, तो मैं एक वर्कर के तौर पर बनकर आपकी खिदमत करना चाहता हूँ। मुल्क की खिदमत। मेरी आखिरी बात यह है कि मेरी सियासत आपसे शुरू हुई, मेरी सियासत का ख़ात्मा भी आपसे होगा इंशाअल्लाह। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ मेरे बड़े भाई की बेटी हैं या मेरी भतीजी हैं। उनकी खदमात मुस्लिम लीग नून के लिए बेमिसाल हैं। जिस तरीके से इंतहाई बुरे वक्त में जब पूरी पार्टी पाबंद सलासल थी और बदतरीन जुल्म और सितम ढाया जा रहा था मुस्लिम लीग नून के ऊपर, और एक खौफ व हरास का समा चारों तरफ फैला हुआ था, उस तारीख घड़ियों में इस बेटी ने लाजवाल पार्टी की खिदमत की है और इस बेटी ने अल्लाह ताला से डर के, मगर एक निडर बच्ची के तौर पर शबाना रोज़ मेहनत की, किसी खौफ की परवाह नहीं की, किसी जुल्म और जबर की परवाह नहीं की
اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ قربانی، یہ خدمت اور یہ کمٹمنٹ، میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف یہ ایک ہم سب کے لیے نوجوان نسل میں مشعل راہ ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ جب سے ان کو پارٹی کا چیف آرگنائزر مقرر کیا گیا، اس بچی نے دن رات محنت کی اور یوتھ کو اور خالی لاہور یا پنجاب میں نہیں، پاکستان بھر میں نوجوانوں کو، بچوں کو اور ینگ ٹیلنٹ کو گیلونائز کیا، آرگنائز کیا، اور جس کی ایک شاندار ترین مثال 21 اکتوبر کو مینار پاکستان میں آپ نے دیکھا۔ اور اس کے لیے بھائی میری بات سن لو بھائی، اور اس کے لیے، اس کی تیاری کے لیے جس طرح جانفشانی کے ساتھ دن رات مریم نواز نے محنت کی ہے، میں اس کا خود نہ صرف عینی شاہد ہوں، گواہ ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہم سب کو پارٹی میں ایک نئی روح پھونکی گئی ہے، پارٹی میں ایک نئی جان پیدا ہوئی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک عظیم مثال ہے محنت اور بدترین حالات میں ہمت نہ ہارنا، اور جواں مردی کے ساتھ اور حوصلوں کے ساتھ تاریک اندھیروں میں اپنا راستہ بنانا۔ میں آپ سب کو انوائٹ کرنے سے پہلے یہ کہوں گا کہ یہ نوجوان نسل جو آگے آ رہی ہے، یہ پارٹی کے لیے ایک بہت بڑا اثاثہ ہے، اور ہمیں یہ نہیں کہ یہ میری بھتیجی یا بیٹی ہے نواز شریف کی ان کی صاحبزادی ہے، یا حمزہ شہباز شریف میرا بیٹا ہے، یا میاں صاحب کا بھتیجا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس نے اپنے انداز میں، مریم نے اپنے انداز میں بہت پارٹی کے لیے خدمات انجام دی ہیں، اور مجھے آخر میں یہ کہنا ہے کہ بس یہی محنت کا تسلسل، میرٹ کا تسلسل، پارٹی کے ساتھ رابطہ، پارٹی کے ساتھ یعنی دن رات ان کی رہنمائی کرنا، ان کے ساتھ ملنا، خدمت کرنا، عوام کی خدمت کرنا، یہی سیاست ہے۔ اور یہ جو نوجوان نسل ہے انشاءاللہ اس پر کاربند رہیں گے تو نواز شریف کا نام قیامت تک زندہ رہے گا انشاءاللہ، اور اس سے پارٹی آگے چلے گی۔ جو لوگ موروثی سیاست کی بات کرتے ہیں اس کی ایک اپنی جگہ ہے، لیکن جو لوگ، جن کے بچے خدمت کرتے ہیں، اور یہ بات میں اس وقت مریم نواز کے حوالے سے نہیں کر رہا یا حمزہ کے حوالے سے نہیں کر رہا، پچھلے تسلسل سے جن کارکنان نے پارٹی کے لیے خدمات انجام دیے ہیں، نام لے کر ان کے لیے تالیاں میں نے ان کی بجانے کی درخواست کی ہے۔ میں آپ کو درخواست کروں گا کہ مریم نواز کے لیے بھرپور تالیاں۔ میاں نواز شریف صاحب کی موجودگی میں اللہ ان کو زندگی دے اور ان کا سایہ قائم رکھے۔ یہ جو ایک حقیر سا نمونہ ایثار کا، محبت کا اور انتہائی شفقت کا جو نواز شریف صاحب کا جو مجھے ملا ہے، یہ اس کے پیچھے 3 چیزیں وہ ہیں، اس کے محرکات ہیں۔ سب سے پہلی بات اللہ تعالیٰ کا کرم، رحم، اور اس سے ہر وقت معافی مانگنی چاہیے، ہم خطا کار لوگ ہیں۔ نمبر 2، میرے والد مرحوم اور والدہ مرحوم کی ان کو ٹریننگ اور مجھے ان کی ٹریننگ۔ اور نمبر 3، اللہ تعالیٰ کا میاں نواز شریف کو یہ خصوصی کرم ہے کہ یہ بنیادی طور پر ایک بڑے عاجز، بڑے شفیق اور بہت ہی درد مند ان کے دل میں اللہ تعالیٰ نے دل دیا ہے، اور اس کا مظاہرہ آپ نے یہ نہیں کوئی ہر وقت آپ نے ہر وقت دیکھا ہے۔ تو یہی چیز آگے چلے گی انشاءاللہ، تبھی چلے گی کہ اگر
مریم نواز اور حمزہ ایک بہن بھائی کی طرح چلیں گے اور آپ کے ساتھ دن رات کام کریں گے، آپ کے ساتھ مل کر میرٹ کو، محنت کو، کمٹمنٹ کو دیکھیں گے. ذاتی پسند ناپسند جہاں آئے گی معاملہ وہاں پر بہت خراب ہو جائے گا، اور جہاں پر میرٹ، محنت اور آپ کی جو لازوال آپ کی جو کمٹمنٹ ہے، قربانی ہے آپ کی، وہ سامنے رکھیں گے تو انشاءاللہ یہ پارٹی قیامت تک چلے گی اور نواز شریف مسلم لیگ نون قیامت تک زندہ رہے گی. بہت شکریہ.